السلام علیکم مائی یوٹیوب فیملی، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں ڈسکور نیوز ہیلتھ چینل۔ تو آج ایک نئی ویڈیو لے کر حاضر ہوا ہوں۔ آج آپ کو برائٹنل سیرپ کا ریویو دیں گے۔ برائٹنل سیرپ جو ہے نا، اس کے بینیفٹس اور سائیڈ ایفیکٹس کے بارے میں بتائیں گے، یہ کس کس چیز کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ اگر آپ کو کھانسی وغیرہ ہے، بلغمی کھانسی وغیرہ ہے، تو اس کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ اگر آپ کو سانس آنے میں دقت ہوتی ہے تو اس کے لیے بھی یہ سیرپ جو ہے نا انتہائی مفید ہے۔ اگر آپ کی سانس کی نالیوں میں جو ہے نا پرابلم ہے تو اس کے لیے بھی یہ جو ہے نا سیرپ استعمال کیا جاتا ہے، اور یہ 57 روپیز کا جو ہے نا مارکیٹ میں اس کی جو ہے نا پرائز ہے، اور آسانی سے دستیاب ہوتا ہے۔ اور اس کے جو اگر آپ کو دمے کا مسئلہ ہے تو اس میں بھی یہ جو ہے نا یہ سیرپ ڈاکٹر ریکمینڈ کرتے ہیں۔ اگر آپ کو خشک کھانسی وغیرہ ہے تو اس کے لیے بھی اس سیرپ کا استعمال کیا جاتا ہے۔ اگر آپ کے چھوٹے بچوں کو جو ہے نا کھانسی کا مسئلہ ہے تو ٹھیک نہیں ہو رہا، تو اس کے لیے جو ہے نا انتہائی مفید سیرپ ہے، اور یہ 60 ml میں جو ہے نا یہ دستیاب ہوتا ہے۔ اگر آپ کو دمے کی شکایت ہے، یا آپ کا سانس پھولتا ہے، یا سانس آنے میں پرابلم ہوتی ہے، تو اس صورت میں بھی اس سیرپ کا استعمال کیا جاتا ہے۔ اور دمے کے مریضوں کو اگر کھانسی وغیرہ ہوتی ہے، خشک کھانسی یا بلغمی کھانسی، تو اس کے لیے بھی یہ انتہائی مفید سیرپ ہے۔ بند چھاتی اور آپ کی سانس میں آنے والی دقت کو جو ہے نا فوری طور پہ ختم کر دیتا ہے، اور کھانسی کا انتہائی مؤثر ہے۔ اگر میری آپ کو آج کی ویڈیو یہ پسند ہے تو ایک کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔